व्यू 360 में। पाकिस्तान का अहम गैर नेटो इत्तेहादी का दर्जा खत्म करने की करारदाद अमरीकी कांग्रेस में पेश। भारत की अफगान तालिबान की जानिब पॉलिसी में तब्दीली के इशारे। सक्कर शहर में जहां एक जगह एक घर होता था, एक फैमिली रहती थी, अब उस जगह पर जो है वो 100 घर आबाद हो चुके हैं। और पाकिस्तान के शहरों में मंसूबा बंदी का फुकदान क्यों दिखाई देता है? अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सारा जमान। अमरीकी कांग्रेस में एक करारदाद पेश की गई है जिसमें मुतालबा किया गया है कि पाकिस्तान का अहम गैर नेटो इत्तेहादी का दर्जा ख़त्म कर दिया जाए, और जब तक अमरीकी सदर ये तस्दीक ना कर दें कि पाकिस्तान करारदाद में शामिल शराइत पूरी कर रहा है, तब तक उसका ये दर्जा भी बहाल ना किया जाए। इस करारदाद की तफसीलात लेकर आए हैं असदुल्ला खालिद। असद, ये बताइएगा कब करारदाद पेश की, किसने की और क्या मुतालबे किए जा रहे हैं इसमें? सारा काफ़ी इंटरेस्टिंग है। 3 जैन को ये करारदाद सामने आई एंडी बिग्स की जानिब से। एरिजोना से रिपब्लिकन के कांग्रेस मेंबर हैं वो, और उनकी तरफ से जो बिल दिया गया है उसमें ख़ास तौर पे जो कहा गया है उनकी जानिब से कि पाकिस्तान का नॉन नेटो इत्तेहादी का जो स्टेटस है उसको ख़त्म कर दिया जाए, और किस लिए ख़त्म किया जाए इस बारे में डिफरेंट बात जो है वो भी सामने आई है। ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान के हवाले से नॉन कॉपरेशन के पे बात की गई है। हक़ानी नेटवर्क को काफ़ी हद तक फोकस में रखा गया है, और ये पहली बार नहीं है कि कांग्रेस में इस तरह का कोई बिल आया हो। सदर ट्रंप के दौर में इनफैक्ट ये दूसरी दफ़ा है कि इस तरह का एक बिल आया है। इससे पहले 2017 जून 2017 में इस तरह का एक बिल जो है वो हमने देखा था रेड पो की जानिब से, और एक कांग्रेस मेंबर की जानिब से जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी से थे, उनकी जानिब से भी ये सामने आया था, जिसमें पाकिस्तान का जो मेजर नॉन नेटो इत्तेहादी का स्टेटस है उसको ख़त्म करने की बात की गई थी। ये स्टेटस पाकिस्तान को 2004 में सदर बुश की जानिब से दिया गया था, उस वक्त जब अफ़गानिस्तान की जंग जो है उसमें पाकिस्तान का ताउन काफ़ी हद तक चाहिए था, और नॉन नेटो इत्तेहादी होने से पाकिस्तान को जो बेनिफिट मिलता है उसमें पाकिस्तान के लिए एक जो बैनुल-अक़वामी इमदाद है उसमें हम देख सकते हैं कि बेनिफिट रहता है। उसके अलावा गैर नेटो इत्तेहादी ममालिक को फ़ौजी साजो सामान के हवाले से काफ़ी हद तक जो है वो बेनिफिट मिलता है, वो परचेज़ कर सकते हैं, उसको स्टोर कर सकते हैं, और जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र है वो भी पार्ट ऑफ द डील है इस पूरे किस्से में, और दिफाई तरक्याती प्रोग्रामों में भी इसमें हिस्सा लिया जा सकता है। इसके अलावा जदीद तरीन असलहा जो है वो भी ख़रीदने का पाकिस्तान इस हवाले से अहल था। इस नए बिल में जो पाकिस्तान सदर ट्रंप के इस बात की तस्दीक करने के बाद जो है पाकिस्तान को जो ओवरऑल नेटवर्क का स्टेटस है, वो जो नॉन नेटो अलाई का स्टेटस है वो रखा जा सकता है, बहाल रखा जा सकता है, अगर सदर ट्रंप इस बात की तस्दीक कर दें कि पाकिस्तान जो है वो कांग्रेस को सर्टनली इस बात का यकीन दिलाएंगे कि पाकिस्तान जो है वो हक़ानी नेटवर्क के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहा है, जिसमें ख़ास तौर पर ये चीज़ शामिल है कि हम जो है मिलिट्री ऑपरेशंस जो हैं वो सेफ हेवन्स पाकिस्तान जो रखता है उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। दूसरा, इससे बढ़ के जो है हक़ानी नेटवर्क जो है वो पाकिस्तान की टेरिटरी यूज़ नहीं कर रहा, और सबसे बढ़ के जो है पाकिस्तान की कमिटमेंट इसमें दिखाई दे, और पाकिस्तान जो है अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट के साथ जो है वो इस हवाले से ताउन करता हुआ दिखाया जाए। तो इससे पहले जो बिल मंजूर हुआ था, जो पेश हुआ था, वो तो मंजूर नहीं हो सका। अब देखते हैं ये बिल जो है वो जो फॉरेन अफेयर्स कमेटी को भिजवाया गया है किस तरह से सामने आता है। अब बहुत दिलचस्प बात है कि एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब अमेरिका पाकिस्तान के साथ भी काम करने की कोशिश कर रहा है कि तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पे लाया जाए, और पाकिस्तान की दूसरी जानिब यही कहना है कि उसकी सरजमीन पर दहशतगर्दों की कोई महफूज पनाहगाहें मौजूद नहीं, और ये सब एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब यहाँ वाशिंगटन में हुकूमत की जो सरगर्मियाँ हैं जुज़वी तौर पर बंद हैं, और कांग्रेस का बड़ा फोकस उन्हीं सरगर्मियों को बहाल करने पर है। असदुल्ला खालिद, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस अपडेट। दूसरी जानिब, क्या भारत अफगान तालिबान की जानिब अपनी पॉलिसी तब्दील करने पर गौर कर रहा है? हाल ही में भारतीय फौज के सरबराह बिपिन रावत ने बयान दिया कि इस वक्त कई मुल्क तालिबान से बातचीत कर रहे हैं। अगर अफगानिस्तान में भारत की दिलचस्पी है, और ज़रूर है, तो भारत बातचीत से अलग नहीं हो सकता, उसे भी किसी तरह शामिल होना चाहिए। अब भारत की पॉलिसी रही है कि वो सिर्फ अफगान हुकूमत से बात करेगा, ना कि किसी दहशतगर्द गिरोह से। लेकिन पॉलिसी में तब्दीली का एक इशारा हमें तब भी मिला जब नवंबर में मॉस्को में तालिबान के साथ मुज़ाकरात की मेज़ पे 2 साबिक भारतीय सफारतकार भी बतौर मुबस्सिरीन बैठे। तालिबान दौर हुकूमत में भारत शिमाली इत्तेहाद की हिमायत कर रहा था, मगर अब जबकि तालिबान अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का हिस्सा बनते नजर आ रहे हैं, क्या भारत भी अपनी पोजीशन बदल रहा है? इसी बारे में हम बात करेंगे आज के मेहमान डॉक्टर अशोक पहुरिया से। डॉक्टर अशोक दिल्ली में कायम इंस्टीट्यूट फॉर डिफेंस स्टडीज़ एंड एनालिसिस से मुंसलिक सीनियर तज्जियाकार हैं। डॉक्टर अशोक, वेलकम टू व्यू 360। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि इस वक्त की जो कंडीशन हम अफगानिस्तान में और रीजन में देख रहे हैं, क्या इंडिया पीछे रह गया
صرف اس کوشش میں کہ وہ پرو پاکستان ایلیمنٹس کے ساتھ انگیج نہ کرے، ان کو سپیس نہ ملے افغانستان میں، اس کوشش میں کیا وہ اپنے ہی اسٹریٹجک جو تھے انٹرسٹ ان کو پروٹیکٹ کرنے میں پیچھے رہ گیا؟ دیکھیے، میں اس کو اس طرح دیکھ رہا ہوں کہ انڈیا کا جو سٹینڈ رہا ہے کہ ہمیشہ افغان لیڈ اور افغان اون پیس پروسیس وہاں ہونی چاہیے. اگر افغان جو حکومت ہے، حکومت چاہتی ہے کہ وہ طالبان کے ساتھ بات کرے اور کچھ حل نکالا جائے، کچھ امن و امان کی بات کیا جائے، تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ ہندوستان بھارت کبھی اس کے خلاف تھا یا خلاف رہے گی. تو بھارت کا جو یہ ہے کہ یہ بہت مس انٹرپریٹڈ ہوا ہے کہ ہمیشہ طالبان کے خلاف رہا ہے. اگر آپ دیکھیں گے طالبان کا اور بھارت کا جو ایک انسٹیٹڈ انٹریکشن رہا ہے، وہ آپ دیکھیں گے 2011-12 2013-14 ایسے کچھ طالبان کی طرف سے کچھ آیا ہے، جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے، اس میں وہ طالبان نے بولا ہے کہ بھارت اگر یہ ڈیولپمنٹل ٹریک میں انگیج کر رہا ہے افغانستان کو تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے، لیکن بھارت کی ٹروپس یہاں نہیں آنی چاہیے. تو اس طرح کا ایک ہے، مطلب دونوں طرف سے سٹیٹمنٹس تو ہیں، لیکن اب جب ہم انگیجمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اتنا وقت گزر گیا جس کے دوران بھارت نے طالبان کے ساتھ ڈائریکٹلی انگیج نہیں کیا. اس کی پالیسی جیسے آپ نے بھی کہی افغان لیڈ افغان اون، وہ تو اب بات ہو رہی ہے، لیکن ہمیشہ سے انڈیا کی پالیسی یہی رہی کہ طالبان کے ساتھ ڈائریکٹلی انگیج نہیں کیا. یہ جو اتنا وقت گزر گیا، کیا یہ آپ اس کو ٹائم لاسٹ کے طور پہ دیکھتے ہیں یا نہیں؟ کچھ لوز نہیں کیا آپ کے خیال میں؟ دیکھیے، ڈائریکٹلی انگیج کرنے کی جو بات ہے، امریکہ بھی تو نہیں انگیج کر رہا تھا، بہت سارے کنٹریز تھے جو انگیج نہیں کر رہے تھے، اور اس طرح کی جو ریلیشن شپ ہوتا ہے اس میں طالبان کو لے کے بھارت میں بہت ساری اینگزائٹیز بھی ہیں، کیونکہ سارے جو ان کے جو ہمارے جو سفیر وہاں تھے وہ وہاں پہ مارے گئے ہیں، اٹیکس بھی قبول کیے ہیں جو کلوز ٹو طالبان گروپس جو وہاں پہ ہیں. تو اس طرح کی جو افغان انٹیلیجنس کی طرف سے جو آیا ہے اس میں بھی دکھایا گیا ہے کہ طالبان اس طرح کی. یہ بتائیے پھر بھارت کے طالبان کے ساتھ کیسے تعلقات ہونے چاہیے اب جب کہ طالبان پھر لگ رہا ہے کہ افغانستان کا جو بھی فیوچر سیٹ اپ ہوگا اس میں ان کا سٹیک ہوگا؟ کیا ہونے چاہیے ریلیشنز بھارت اور طالبان کے درمیان، کس قسم کے؟ دیکھیے، بھارت اگر وہاں پہ اس طرح کے ایک پیسفل ٹرانزیشن ہو رہا ہے جہاں پہ ایک وہاں پہ حکومت آ رہا ہے جس میں طالبان ایک پارٹ ہے، اور اس میں طالبان جو ہے افغان کانسٹیٹیوشن کو مان لیتا ہے، اور اس طرح کا ایک وہاں پہ حکومت آتا ہے جو کہ افغان لیڈ اور افغان اونڈ ہے اور طالبان اس کا حصہ ہے. مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ ہندوستان کی طرف سے، بھارت کی طرف سے کوئی اعتراض ہونی چاہیے اس طرح کی حکومت کے ساتھ ڈیل کرنے کا. اچھا یہ بتائیے، طالبان کے ساتھ ڈائیلاگ کی جو باتیں ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت کے جو ملٹری چیف ہیں جنرل بپن راوت ان کی طرف سے ہو رہی ہیں، اور یہ تھوڑا انکیریکٹرسٹک اس لیے بھی لگ رہا ہے کہ ماضی میں بھارت کے جو ملٹری چیفز رہے ہیں انہوں نے پولیٹیکل سٹیٹمنٹس یا اس طرح کی ریجنل فارن پالیسی سے متعلق سٹیٹمنٹس نہیں دی، لیکن اب جو بھارتی جنرل ہیں وہ دے رہے ہیں. کیا وجہ اس کی نظر آتی ہے آپ کو؟ یہ ہمیں سویلین سائڈ سے یہ سٹیٹمنٹس نہیں نظر آ رہی اتنی جتنی ایک آرمی چیف کی طرف سے آ رہی ہیں. اس سے آرمی چیف کے رول کے بارے میں کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ دیکھیے، یہ جو افغان پالیسی جو ہے، یہ ہر ایک جو ادارہ ہے انڈیا میں وہ سب کو لے کے پالیسی بنتا ہے، لیکن ایک انڈیویجول کو لے کے نہیں بنتا ہے. ہماری آرمی چیف جو بولے ہیں وہ ان کے پرسنل رائے ہو سکتا ہے، لیکن ہماری جو فارن آفس جو بول رہا ہے آپ اس پہ غور کرنا چاہیے. اور ہمارے طرف سے جب 2 لوگ جاتے ہیں اور ماسکو میں جا کے وہ جو بات چیت کا حصہ بنتے ہیں، اس میں یہ دکھا رہا ہے کہ انڈیا جو ہے ایک ایکٹیو حصہ لینا پسند کرتا ہے. وہ پاکستان کی طرف سے بھی ایک نئی ایک تو مطلب یہ سوچ ہے. اس بات پہ حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ بھارت کے ملٹری چیف جو ہیں وہ فارن پالیسیز ریلیٹڈ سٹیٹمنٹس اب دے رہے ہیں جو پہلے نہیں دیا گیا. نہیں، اس کو اتنا زیادہ جو آپ اہمیت دے رہے ہیں، جو آپ ایگزیجریٹ کر رہے ہیں، اس طرح کا ہے نہیں کچھ. اس طرح کہ ایوریبڈی ڈیموکریسی، ایوریبڈی انٹائٹلڈ ٹو اسٹیٹمنٹ، کیونکہ اس کے بارے میں بہت سے سوال اٹھائے جا رہے ہیں، لیکن آپ کا کہنا ہے کہ یہ ایگزیجریشن ہے. ڈاکٹر اشوک بھوریا ہمارے ساتھ تھے دہلی سے، انسٹیٹیوٹ فار ڈیفنس اسٹڈیز اینڈ انالیسس سے منسلک سینئر تجزیہ کار. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. تھینک یو. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹویٹر پر ایک بیان میں خبردار کیا ہے کہ اگر شام سے امریکی فوج کے انخلا کے بعد
ترکی نے وہاں کرد جنگجوؤں کو نشانہ بنایا تو اس سے بدترین معاشی حالات کا سامنا کرنا ہوگا۔ صدر نے ساتھ ہی کردوں کو بھی پیغام دیا کہ وہ ترکی کو اشتعال نہ دلائیں۔ کرد جنگجو امریکہ کی مدد سے شام میں داعش کے خلاف لڑ رہے ہیں، لیکن ترکی ان کا تعلق اپنے یہاں موجود کرد باغیوں PKK سے جوڑتا ہے، جنہیں استنبول اور واشنگٹن دہشت گرد قرار دے چکے ہیں۔ صدر ٹرمپ کے پیغام کے جواب میں ترک صدر کے ترجمان نے ٹویٹر پہ کہا کہ دہشت گرد امریکہ کے اتحادی نہیں ہو سکتے۔ ترکی امریکہ سے توقع کرتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ اپنی اسٹریٹجک پارٹنرشپ کا احترام کرے گا اور اس پر دہشت گردوں کے پروپیگنڈا کا سایہ نہیں پڑنے دے گا۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے آج سعودی عرب میں شاہ سلمان اور ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کی ہے۔ سیکرٹری پومپیو شام سے امریکی افواج کے انخلاء کے بعد خطے میں امریکہ اور اتحادیوں کے کردار پہ بات چیت کر رہے ہیں۔ ریاض میں قائم امریکی سفارت خانے کے مطابق ملاقات میں امریکی وزیر خارجہ اور سعودی ولی عہد کے درمیان یمن میں لڑائی کی شدت کم کرنے کی کوششوں کو جاری رکھنے پہ بھی اتفاق ہوا۔ ریاض پہنچنے سے پہلے قطر میں وزیر خارجہ پومپیو کا کہنا تھا کہ وہ سعودی عرب اور قطر کے درمیان تقریباً 2 سال سے جاری بائیکاٹ بھی جلد ختم ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں، جس کے باعث خطے میں ایران کے خلاف اتحاد کمزور پڑ رہا ہے۔ صدر ٹرمپ اور میرے دونوں کے خیال میں خطے میں جاری تنازع بہت زیادہ طول پکڑ گیا ہے اور اس سے دشمنوں کو فائدہ اور ہمارے باہمی مفادات کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ توقع ہے کہ سعودی قیادت سے ملاقات میں سیکرٹری پومپیو صحافی جمال خشوگی کے قتل میں ملوث افراد کو ذمہ دار ٹھہرانے سے متعلق پیش رفت پر بھی بات کریں گے۔ پاکستان کے بارے میں اہم خبروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں آپ کو زندگی کے بہت سے شعبوں سے متعلق اہم اور معلوماتی رپورٹس ملیں گی۔ اس کے علاوہ ہماری تمام تر کانٹینٹ facebook.com/voa اردو کے پیج پہ بھی ہم پوسٹ کرتے ہیں، جسے آپ بآسانی اپنے فون اور کمپیوٹر سے ایکسس کر سکتے ہیں۔ امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی نے اس وقت برف کی چادر اوڑھ رکھی ہے اور سرکاری دفاتر آج بند ہیں۔ امریکہ کی مشرقی اور وسطی ریاستوں کا ایک بڑا حصہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران برف کے طوفان کی لپیٹ میں رہا ہے۔ کئی علاقوں میں 1 فٹ تک برف پڑی، جس کا بچوں اور بڑوں نے مل کر مزہ تو اٹھایا، لیکن طوفان اپنے ساتھ تباہی بھی لے کے آیا۔ اب تک کم از کم 8 افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاع ہے، جبکہ 1600 پروازیں بھی منسوخ کر دی گئیں۔ ترقی کے نام پہ بلند و بالا عمارتیں، بڑے بڑے شاپنگ سینٹرز اور چوڑی سڑکیں، پاکستان کے بہت سے شہروں میں یہ سب اب نظر آتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی منصوبہ بندی کا فقدان بھی کئی جگہوں پہ صاف دکھائی دے رہا ہے۔ صوبہ سندھ کے تیسرے بڑے شہر سکھر میں، جہاں کی آبادی مسلسل بڑھ رہی ہے، نئی تعمیرات کی تو کوئی کمی نہیں، لیکن نکاسی آب اور پارکنگ جیسی بنیادی سہولتوں کی کمی ضرور ہے۔ صورتحال قریب سے دیکھنے کے لیے چلتے ہیں کرن مرزا کے ساتھ، اور پھر اسی موضوع پہ کچھ مزید بات کریں گے۔ صوبہ سندھ کے ضلع سکھر میں گھر سے باہر نکلیں تو گاڑی یا موٹر سائیکل پارک کرنے کی جگہ مشکل سے ہی ملتی ہے۔ مل جائے تو اترتے وقت خیال رکھنا پڑتا ہے کہ کہیں چلتے چلتے پاؤں گٹر کے پانی میں ہی نہ آ جائے۔ سکھر شہر میں کروڑوں روپے خرچ کر کے سڑکوں پر ٹائلز بچھانے کا کام تیزی سے جاری ہے، لیکن ڈرینیج سسٹم جسے پہلے بنانا چاہیے تھا وہ نظر نہیں آ رہا۔ سکھر شہر میں جہاں ایک جگہ ایک گھر ہوتا تھا، ایک فیملی رہتی تھی، اب اس جگہ پر جو ہے وہ 100 گھر آباد ہو چکے ہیں، لیکن یہاں پلاننگ کے فقدان کی وجہ سے یہاں پر جو ہے، کیونکہ ہمارے نالیاں گٹر یہ تمام چیزیں وہی پرانی کی پرانی بنی ہوئی ہیں، اسی پر کام چل رہا ہے، لیکن یہاں پر کوئی پلاننگ نہیں کی گئی اور آئے دن یہاں پر گٹر ابلتے ہیں۔ سکھر شہر میں ٹریفک جام روز کا معمول ہے، کیونکہ ہائی رائز بلڈنگ تو تعمیر ہو گئی لیکن ان کے ساتھ پارکنگ نہیں بنائی گئی۔ نتیجہ یہ ہے کہ کھڑی اور چلتی گاڑیاں سبھی جگہ کے لیے مقابلہ کر رہی ہیں۔ جب کام کا ٹائم ختم ہوتا ہے اور ایز اے ورکنگ وومین مجھے گھر جانے کی جلدی ہوتی ہے، کیونکہ بچوں نے میرے نے بھی اسکول سے گھر آنا ہوتا ہے۔ میرے گھر سے راستہ تو ویسے 7 منٹ کا ہے، لیکن گھر پہنچتے پہنچتے مجھے 20 سے 25 منٹ لگ جاتے ہیں۔ کار پارکنگ اور ناقصی آب جیسی بنیادی اور اہم ضرورت کو بالائے طاق رکھ کر شہر میں بلند و بالا عمارات کی تعمیرات کے بعد اب ان شاہراہوں پر تمام شہریوں کے لیے پیدل سفر کرنا کسی کڑے امتحان سے کم نہیں۔ سکھر شہر کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ اس نے ان مسائل سے منہ نہیں پھیر رکھا۔ جہاں تک سیوریج کا ایشو ہے تو گورنمنٹ کی اٹینشن میں ہے، یہ نوٹس میں ہے۔ کچھ روڈز کے پروجیکٹس چونکہ وہ ان کے میچوری پیریڈ جلدی ہوتا ہے، اٹس ناٹ دیٹ کہ وہ سیوریج وہاں پہ اگنور ہوگا۔ ہم کاش سٹی پلاننگ میں موانجو دڑوں سے ہی سیکھ لیتے۔ ہمارے یہاں اسپیس کی کمی نہیں ہے، وی ہیو لینڈس اویلیبل، خالی پلاٹس ہیں، زمینیں ہیں مختلف ڈپارٹمنٹس کی۔ ویٹ فار فیوچر اینڈ نیئر فیوچر
माहिरीन कहते हैं कि शहर नए हैं या पुराने, मसला ये नहीं, मसला इनकी प्लानिंग का अंदाज है और कामयाब प्लानिंग के लिए जरूरी है कि शहरियों को साथ लेकर चला जाए। पॉलिसी मेकर हैं, जो सियासतदान हैं, वो फैसले करते हैं और फिर वो फैसले इम्प्लीमेंट होते हैं। ये अप्रोच जो है वो बुरी तरह नाकाम हुआ है। हमेशा ये अप्रोच जहाँ पे भी होता है वहाँ नाकाम ही होता है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि बॉटम अप अप्रोच अपनाया जाए और लोगों को शामिल किया जाए। एक पार्टिसिपेटरी प्लानिंग मेथड जो है वो अगर लाया जाए तो बहुत सारे मसले जो है वो शहरों के हल हो सकते हैं। पाकिस्तान के दीगर शहरों की तरह सक्खर में भी रोजाना की बुनियादों पर देही इलाकों से लोग बेहतर मौक़ों की तलाश में आ रहे हैं, जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर पर बोझ बढ़ रहा है। शहरों की आबादकारी के माहिरीन का कहना है कि तामीरात में मनसूबा बंदी का फुकदान जारी रहा तो तरक्की की अलामतें शहरियों के लिए मुश्किलात का सबब बनेंगी, न कि आसानी का जरिया। किरण मिर्जा, वॉइस ऑफ अमेरिका, सक्खर। हमने सक्कर की सूरत हाल देखी, लेकिन आप जानते हैं कि पाकिस्तान के बहुत से मुख्तलिफ शहरों में ऐसी ही सूरत हाल नज़र आ रही है। तो इसके बारे में हम आज थोड़ी मज़ीद बात करेंगे डॉक्टर नासिर जावेद से, जो हुकूमत पंजाब के प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के अर्बन यूनिट के डायरेक्टर हैं। डॉक्टर साहब, वेलकम टू व्यू 360। जैसा कि मैंने कहा, ये मसाइल सभी शहरों में नज़र आते हैं। क्या वजह है, हम ये क्यों देखते हैं कि कुछ मंसूबे आउट ऑफ ऑर्डर हो रहे होते हैं? जैसे चीज़ें बन रही हैं, नई इमारतें खड़ी हो रही हैं, सड़कें चौड़ी हो रही हैं, लेकिन नकासी आप जो लगता यही है कि पहले होना चाहिए जो सिस्टम डेवलप, वो बाद में होता है। क्यों इस तरह की मनसूबाबंदी हमें नज़र आती है? थैंक यू वेरी मच जी। ये आपने बिल्कुल सही कहा, सिर्फ एक सक्खर शहर का मसला नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के जितने भी बिलखुसूस बड़े और दरमियाने शहर हैं उनमें ये मसला है। और इस मसले की मैं समझता हूँ कि 2 या 3 ऐसी बुनियादी वजह हैं कि उनको ठीक किए बगैर सिर्फ प्रोजेक्ट या पॉलिसी, इसकी सीवरेज सिस्टम की या ट्रांसपोर्ट की बात नहीं है। ये पहली चीज़ सबसे ये है कि जी हमारे मुल्क का बदकिस्मती से जो माइंड सेट है वो अभी भी रूरल है। हम कहते तो हैं कि जी हम शहर बसा रहे हैं और लोग, जो आपने कहा है कि शहरों में आबादी आ भी रही है, लेकिन हमारे मेंटल में अभी भी हम यही सोच रहे हैं कि शायद हम एक देही मुल्क हैं और मेजॉरिटी जो कि गाँव में रहती है, तो शहरों की तरफ हुकूमत की उतनी तवज्जो नहीं है। दूसरी चीज़ ये है कि जी हम में से हर बंदा शहर में रहना तो चाहता है, लेकिन जो शहर के लिए टैक्सेस पे करने पड़ते हैं या एक अपनी सिविक सेंस होती है, वो कोई भी पूरी नहीं करना चाहता। इदारों की जहाँ तक बात करें तो हमारे शहरी तरक्की के इदारों ने उस स्पीड पे तरक्की नहीं की जिस तरीके से आबादी बढ़ रही है। हमारी जो आबादी, जो किसी ज़माने में शहरों में सिर्फ लाहौर शहर आज से 30 साल पहले सिर्फ 20 लाख का शहर होता था, आज 1 करोड़ से ऊपर का हो गया है। लेकिन इन शहरों के जो इदारे हैं वो इस लेवल पे तरक्की नहीं कर पाए। तो अवाम के एटीट्यूड में भी आपने कहा कि कुछ मसाइल हैं और कुछ इदारों की अपनी जो वर्किंग है उसमें भी इशू है। एक ये बात बताइए, जिस तरह से हमारे इस रिपोर्ट में भी हमने सुना और डेवलपमेंट के जो एक्सपर्ट्स हैं वो जो कहते हैं कि शहरियों को मिला के प्रोसेस में तो प्लानिंग की जानी चाहिए, हमारे यहाँ ऐसा क्यों नहीं होता पाकिस्तान में? जी, उसकी ये 2 वजूहात है मेरे हिसाब से। एक तो इदारों की अपनी कैपेसिटी है ही नहीं। जितने हमारे पास अर्बन प्लानर या टाउन प्लानर्स होने चाहिए, उसका शायद हमारे पास 5 से 10% भी नहीं है, पहली चीज़। और फिर उसके अलावा बहुत से शहरों जो हैं उनकी मास्टर प्लानिंग हुई ही नहीं है, या अगर बने थे तो वो आउटडेटेड हो चुके हैं। इवन जो इस्लामाबाद का मास्टर प्लान है वो भी आज से 10-12 साल पहले शायद आउटडेटेड हो चुके हैं। अब आगे क्या किया जाए? जो शहर इन मसाइल से गुजर रहे हैं उसका हल अब क्या है? कुछ 1-2 स्टेप्स आप अगर हमें मुख्तसर बता सकें प्लीज। जी, एक तो इदारों की कैपेसिटी और दूसरा शायद पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे हमारी तवज्जो बहुत कम है। ये जो ट्रांसपोर्ट का मसला है, ये कारों की तादाद जिस रफ्तार से बढ़ रही है, उसकी बजाय अगर हम बस सर्विस पे तवज्जो दें, जो कि एक नॉर्मल बस सर्विस मुख्तलिफ शहरों में चलती है, तो शायद उससे बहुत से मसाइल हल हो सकते हैं हमारे। ऑलराइट, डॉक्टर नासिर जावेद हमारे साथ है इस वक्त। प्लानिंग के हवाले से हम बात कर रहे थे उनसे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। थैंक यू। पाकिस्तान के बारे में गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे और कुछ इंस्पिरेशनल लोगों से अब मिलेंगे। पाकिस्तान में लाखों बच्चे ऐसे हैं जो दुकानों, वर्कशॉपों, सड़कों और घरों में मेहनत मजदूरी करते हैं, और ख़ानदान की जिम्मेदारियों का बोझ उठाने वाले ये बच्चे तालीम जैसी बुनियादी ज़रूरत से अक्सर महरूम ही रह जाते हैं। पेशावर की एक समाजी कारकुन ऐसे ही बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर बनाने में अपना हिस्सा डाल रही हैं गैर रस्मी स्कूल्स के जरिए। तो पेश है पेशावर से उमर फारूक की ये रिपोर्ट आज के मेड इन पाकिस्तान में। ये पेशावर में कायम एक गैर रस्मी स्कूल है जहां बच्चे बुनियादी तालीम हासिल करने के लिए इकट्ठे हुए हैं।
یہ اور اس جیسے 4 اور اسکول پشاور کی ایک سماجی کارکن شہناز خان پشاور میں پاوکی، سفید ڈیری، کینال روڈ اور چارسدہ کے علاقے گلبیلا میں چلا رہی ہے۔ یہاں ان بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کیا جا رہا ہے جن کے والدین ان کے تعلیمی اخراجات نہیں اٹھا سکتے۔ اکثر ہم ایسے فیلڈ ایریاز میں چلے جاتے تھے جہاں پہ ایجوکیشن کا کوئی اس طرح کا سسٹم نہیں تھا۔ بہت سے ایسے بچوں سے میں مل رہی تھی وہاں پہ جو چاہتے تھے کہ وہ آگے اسٹڈیز کریں، وہ آگے پڑھیں، لیکن مسئلہ یہ کہ کچھ بچے اس میں بڑے غریب ہوتے ہیں، وہ نہیں افورڈ کر سکتے، مطلب اسکول کی فیسز نہیں افورڈ کر سکتے۔ پھر ایسے بھی بچے میں نے دیکھے ہیں کہ وہ جو یونیفارم ہے، جو ان کے شوز وغیرہ ہیں، وہ چیزیں افورڈ نہیں کر سکتے۔ پڑھنے لکھنے کے شوقین یہ بچے انتہائی غریب گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں جہاں ایک وقت کی روٹی مشکل سے نصیب ہوتی ہے۔ بچوں کو اسکول بھیجنا تو بہت دور کی بات ہے۔ فیس بہت زیادہ تھی تو فیس کی وجہ سے میرے والد صاحب بیمار ہیں اور دوسرے بہن بھائی وہ بھی کباڑ چنتے ہیں، تو میرے باپ نے کہا کہ تم بھی کوئی کام مزدوری وغیرہ کرو۔ میرے باپ کا نام فاروق ہے، دہاڑی مزدوری کرتا ہے۔ فیس زیادہ ہونے کی وجہ سے باپ نے کہا میں تمہیں اسکول نہیں بھیج سکتا۔ گھروں میں کھلنے والے ان غیر روایتی اسکولوں میں 5 سے 15 سال کی عمر کے بچے پڑھ رہے ہیں اور ہر اسکول میں تقریباً 20 سے 30 تک بچے ہیں۔ شہناز خان نے یہ غیر رسمی اسکول پشاور کے مسافات میں واقع پاوکی گاؤں میں سارا بی بی کے گھر میں بنایا ہے۔ سارا بی بی نے 10ویں تک تعلیم حاصل کی لیکن پھر گھر والوں نے مزید پڑھنے کی اجازت نہیں دی۔ اپنے گھر میں کھلنے والے اس اسکول میں بچوں کو پڑھا کر سارا زندگی میں کچھ کر دکھانے کا اپنا خواب بھی پورا کر رہی ہے۔ باہر جانے کی کوئی پرمیشن نہیں ہے، باہر ٹیچنگ کرنے کی اور پڑھنے کی۔ ہمارا تو بہت شوق تھا لیکن بڑوں نے پرمیشن نہیں دی۔ اب بس بچوں کو سبق پڑھاتی تھی، عصر کے ٹائم میں قرآن شریف کی سبق۔ میڈم آ گئی، اس نے ایک چھوٹا سا اسکول کھول دیا تو اس میں ٹیچنگ کرتی ہوں۔ ان غیر رسمی اسکولوں کے تمام اخراجات شہناز اپنی جیب سے ادا کرتی ہے۔ ان بچوں کو بنیادی تعلیم دے کر شہناز خان انہیں رسمی اسکولوں میں داخل کروانا چاہتی ہیں۔ انشاءاللہ 6 مہینے پر سینٹر کا ہمارا ٹارگٹ ہے۔ 6 مہینے میں ایک بچے کو میں نے اتنا ٹرین کرنا ہے کہ اس کی بنیاد بن جائے گی۔ جو بیسک چیزیں ہیں، ظاہری سی بات ہے یہ تو شروع سے پڑھتے نہیں ہیں تو جو گیپ ہے وہ فل ہو جائے گا۔ پھر ان بچوں کو میں انشاءاللہ جو ان کے گاؤں کے قریب کے جو سکولز ہیں، گورنمنٹ سکولز ہیں، اس میں انشاءاللہ ان کو میں لے کے جاؤں گی، ان کو پراپر ایڈمیشن کرواؤں گی۔ ان کی جو بھی وہاں اس ٹائم کی ضرورت ہوگی، مطلب بکس ہو گئے، کپڑے ہو گئے، ان کے جوتے وغیرہ جو بھی ان کی ضرورت ہوگی وہ انشاءاللہ ہم سپورٹ کریں گے۔ اس اسکول نے ان بچوں کی تعلیم حاصل کرنے کی خواہش کو سہارا دیا ہے، لیکن خیبر پختونخوا کے محکمہ تعلیم کے ایک سروے کے مطابق صوبے میں اس وقت 18 لاکھ بچے اسکول نہیں جا رہے۔ ان کا مستقبل کیا ہوگا، یہ ایک بڑا سوال ہے۔ عمر فاروق، وائس آف امریکہ، پشاور۔ اور اسی کے ساتھ ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360۔ آپ کی فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ اس کے لیے آئیے facebook.com/VOA اردو کے پیج پر۔ تازہ ترین خبریں آپ کو ملیں گی ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔